علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین آپ اس ویڈیو کو دیکھیے اور اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مسلمان بنایا ہے. اللہ رب العالمین نے ایمان کی دولت سے ہم تمام لوگوں کو سرفراز کیا ہے. یہ اللہ رب العالمین کی بہت بڑی نعمت ہے اور اس پر ہمیں اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنا چاہیے, اور ہم جتنا بھی شکر ادا کریں یہ کم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں مسلمان بنایا, عزت والا بنایا اور دنیا کے اندر عزت سے نوازا. اور جب ایک مسلمان اس دنیا سے چلا جاتا ہے تب بھی اللہ رب العالمین نے اس کو اس کے آخری ٹھکانے تک عزت کے ساتھ پہنچاتا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا, وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ ولكن المنافقين لا يعلمون, کہ تمام کی تمام عزت صرف اللہ کے لیے, مومنین کے لیے, رسولوں کے لیے اللہ رب العالمین نے مختص قرار کر رکھا ہے. یہ منافقین اس چیز کو نہیں جانتے ہیں. لہذا عزت اللہ رب العالمین نے ہم تمام لوگوں کو بخشی ہے ایمان کی بدولت, اسلام کی بدولت. اس پر اللہ رب العالمین کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے یہ کم ہے. اللہ رب العالمین نے ان تمام خرافات سے ہمیں بچائے رکھا. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھی ہمیں عزت سے نوازا, اور جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں گے تب بھی اللہ رب العالمین ہمیں عزت کے ساتھ ہمارے آخری ٹھکانے تک پہنچائے گا. اللہ رب العالمین سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو اس نعمت کی شکر گزاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ